ईगल्स वर्ल्ड के तमाम नाजरीन को खुश आमदीद। और आज जैसे कि आप सबको पता होगा कि इंटरनेशनल वाइट केन्स डे है, और इसमें जितने भी नाबीना अफराद हैं उनके हवाले से ये दिन है जिसको जो है ना बड़े खुशी के साथ मनाया जाता है वर्ल्ड ओवर। और लेकिन गिलगित बल्तिस्तान का जो रीजन है नॉर्दर्न पाकिस्तान में, यहाँ पे इस साल का जो मतलब यानी वाइट केन्स डे है, इसको योम सयाह के तौर पे मनाया जा रहा है। क्यों योम सयाह है, उस हिसाब से जो है ना हम अपने यहाँ पे जितने भी हमारे साथी और दोस्त लोग हैं इनसे कुछ गुफ्तगू कर लेते हैं। मैं निहायत ही ममनू हूँ कि इन्होंने जो गिलगित बल्तिस्तान यूनाइटेड मूवमेंट के नाम से मुख्तलिफ़ कमेटियाँ बना के इसके इस दिन को इस तरीके से मनाने का फ़ैसला इन्होंने किया है, और इसी ज़मन में ये यहाँ पर प्रेस क्लब में हैं। और क्या मतलब इनके मुतालिबात हैं, तो गर्चे मुझे ख़ुद भी काफ़ी कुछ चीज़ों का पता है, लेकिन इनके ज़बानी में ये सुनाना चाहूँगा आप लोगों को, ताकि मतलब ये याद रख ले जो इन्होंने भी बता दिया बहुत खूबसूरत अंदाज़ है कि ये सिंबॉलिक है। ये अलामती एक एहतजाज के तौर पे या योम सियाह के तौर पे मनाया जा रहा है, लेकिन एक्चुअल ये मैनूवर कर लेंगे, एनर्जाइज़ करेंगे दूसरे लोगों को अपने राइट्स के हिसाब से, अवेयरनेस के हिसाब से, मतलब किस तरह से लाना है, तो उस हिसाब से वो ख़ुद बता देंगे। ये खुशकिस्मती है, मेरे साथ जितने भी हमारे ये साथी हैं उन सब काबिल एहतराम है। और हम स्टार्ट लेते हैं जनाब मुस्तफ़ा कमाल साहब से, जिनका ताल्लुक़ विज़र डिस्ट्रिक्ट से है। तो प्लीज़ मुस्तफ़ा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो फ़ज़ल अमीन बेग साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ इस स्ट्राइक में शामिल हुए और हमारी आवाज़ बन रहे हैं। तो मेरा नाम मुस्तफ़ा कमाल है और मेरा ताल्लुक़ डिस्ट्रिक्ट गेज़र के गाँव कुबर से है। हमारा ये दिन जो है मनाने का मकसद ये है कि हर साल तो हम इस दिन को जो है वाइट कैन सेफ्टी डे जो कि इंटरनेशनली तौर पे मनाया जाता है, आपने भी जिक्र किया, इसलिए तो हर साल हम जो है पुरज़ोर अंदाज में मनाते थे। लेकिन इस साल हमने जो है इसको एक यूनिक करने का फ़ैसला इसलिए किया, योम सियाह के तौर पे मनाने का फ़ैसला इसलिए किया कि हमारे जो बेसिक राइट्स हैं वो हमें नहीं मिल रहा है। गवर्नमेंट की चाहे वो गवर्नमेंट के इदारे हों, चाहे वो प्राइवेट इदारे हों, जहाँ कहीं पे भी हम जाते हैं तो हमें इग्नोर किया जाता है, जिसकी वजह से गिलगित बल्तिस्तान यूनाइटेड मूवमेंट के नाम से जो है हमने एक कमेटी बनाई, और उस कमेटी के अंडर में हमने एक स्ट्राइक भी किया था 26 और 27 जुलाई को। उसका भी जो है कोई हल नहीं निकला। अच्छा, ये बहुत मतलब इम्पोर्टेंट बात आपने की जो कि मैं अपने गुफ्तगू में मैं भूल चुका था। तो ये बड़ी शर्मनाक बात है कि आपने 2 दिन जो है स्ट्राइक किया है सीएम हाउस के सामने या उनके ऑफिस के सामने। ऑफिस तो लेकिन वो कोई जो ना मतलब सुनवाई नहीं हुई, कोई नहीं आए, मतलब आप लोगों को पूछा भी नहीं 2 दिन तक। तो ये बहुत ही शर्मनाक और बहुत ही एक जहालत है कि उन्होंने मतलब किस तरह से मतलब नेगलेक्ट किया इसे। देखें, उन्होंने तो पहले हमें वहाँ से इधर उधर करके मुंतशिर करने की कोशिश की, हमें कहीं होटल में जाके बैठने को कहा। हम होटल में बैठने के लिए तो नहीं आए थे, होटल में मतलब दिन गुजार के हमें वापस भेजना चाह रहे थे, लेकिन हमने उसके लिए इनकार किया। तो पूरी रात हम वहाँ पे बैठे रहे अंधेरे में रोड की साइड पे। सुबह वज़ीर आला से मुलाकात कराएंगे कि ये हमारे साथ वादा किया गया, तो हमने रोड भी ब्लॉक नहीं किया, साइड पर बैठे रहे पुरअमन तरीके से। लेकिन सुबह हुई तो वो अपने कामों में लग गए, हमें कोई नहीं बुलाया। अगले दिन जाके शाम को जाके तो कर्नल उबैद साहब ने हमें बुलाया, उनके पास हम गए तो उन्होंने जो है वहाँ पे एडीसी साहब थे, एडीसी साहब के साथ जो है मीटिंग की। करने के बाद कहा कि एक करारदाद बनाएंगे, वो यहाँ भेजेंगे तो सीएम उसको साइन करेगा, और जो है ना सर्विस सेक्रेटरी को भेजेंगे। अभी जो भी वैकेंट पोस्टें या पोस्टें आएंगी अनाउंस होंगी, उनमें जो है ना प्रायोरिटी बेस पे जो है ब्लाइंड को लिया जाएगा। लेकिन जो एडीसी साहब के सामने हमने साथ बैठ के करारदाद बनाई थी वो सीएम को भेज दिया, उसके ऊपर साइन तक सीएम ने नहीं किया, और जॉब पे लगाना या एडवर्टाइज पोस्टों पे लगाना तो बहुत दूर की, बिल्कुल अभी तक उसकी कोई तो जो है ना आज के इस दिन की मुनासिबत से मतलब एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और पॉजिटिव मतलब जो आपके मैसेज है वो ज़रूर कन्वे कीजिएगा।
دیکھیں میں یہ اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ ایک وائٹ کین سیفٹی ڈے دیکھنے کو تو یہ ایک بے جان چھڑی ہے، لیکن اس کے لیے UN میں باقاعدہ قانون ہے کہ 15 اکتوبر کو اس کا دن منایا جاتا ہے۔ یہ اس لیے ہے کہ یہ بلائنڈ افراد کی حفاظت کرتی ہے، بلائنڈ افراد کی موبلٹی میں اس کے کام آتی ہے، بلائنڈ افراد کو جو ہے اپنے گھر سے باہر نکالنے میں مدد دیتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے لیے قانون پاس کیا گیا ہے۔ تو کیا ایک بلائنڈ فرد جس کے لیے یہ وائٹ کین بنی ہے اس کے لیے کوئی قانون موجود نہیں ہے؟ میں گورنمنٹ کے جتنے بھی اعلیٰ عہدیداران ہیں ان سب سے یہ مطالبہ کروں گا کہ جو ہمارے لیے مختص کوٹا ہے خدا را وہ ہمیں پرووائڈ کریں۔ اس بے جان چھڑی کا جو ہے دن عالمی طور پہ منایا جاتا ہے، تو بلائنڈ افراد کے لیے بھی ان کا حقوق دینے کا جو ہے حق ان کو بہت دیا بہت نوازش مصطفیٰ کمال صاحب، بہت Thank you, خوبصورت sir. آپ نے بات کی، اور جو بے جان چھڑی کی بات کی، اور یہ بے جان جو چھڑی ہے یہ اس میں پھر وہ دن نہ دیکھنی پڑے کہ اس کے اندر جان پیدا ہو جائے اور کسی کا خیر نہ ہو، وہ بھی ان کو ذرا سوچنا ہوگا۔ جی آگے چلتے ہیں، کون صاحب ہے پلیز؟ یا پلیز شاہ زہیب صاحب آپ اپنا تعارف شارٹ میں کرتے ہیں، اور آپ کیا کہتے ہیں اس دن کے مناسب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ فضل امین صاحب، آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے، اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج پوری دنیا میں وائٹ کین سیفٹی ڈے منایا جا رہا ہے، لیکن آج ہم نے اس کو ذرا مختلف طریقے سے منانے کا سوچا، اور ہم نے اس کو بلیک ڈے یوم سیاہ منایا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم بہت ہی ناامید ہیں یہاں کے گورنمنٹ سے، خاص طور پہ GB گورنمنٹ سے، تو وہ ہمارا کسی لحاظ سے نہ ہمیں کوٹے پہ ہمارے جو جابس ملتے ہیں، نہ ہمارے یہاں پہ کوئی ایجوکیشن کا سسٹم ہے، کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ، تو اس وجہ سے ہم زیادہ نا امید ہوئے۔ ہم نے پچھلے 26-27 کو یہاں پہ اسٹرائک بھی ہوا، اس کا بھی کچھ ہمیں کیا میسج دینا چاہیں گے خان صاحب کو؟ خان صاحب کو عمران خان صاحب، عمران خان صاحب ویسے اس وقت تو بہت مشہور ہیں، بہت ہی پاپولر ہیں، تو میں ان سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ آپ پلیز، آپ کی حکومت ہے پنجاب میں بھی اور KP میں اور GB اور کشمیر میں، تو آپ پلیز اس GB کی طرف ذرا دھیان دیں۔ آپ یہاں پہ آپ کے جو CM ہیں خالد خورشید صاحب، ان کو ذرا بتائیں کہ صحیح۔ تھینک یو سو مچ زہیب صاحب، اور بہت خوبصورت انہوں نے بات کی۔ خان صاحب عموماً گلگت بلتستان کی جب مثال انٹرنیشنل اور نیشنل لیول پہ دے ہوتے ہیں، پہاڑوں کے رانائیوں کے حوالے سے، قدرتی حسن کے حوالے سے، آخر مجھے امید ہے کہ یہ جو اتنے قدرتی حسن پہاڑوں میں ہے، اسی طریقے سے وہ حسن اور وہ جمالت اور کمالت جو ہے وہ پھر ان لوگوں کے اندر بھی ہے، جہاں ان کو جو ہے نا خصوصی افراد کو مسلسل دہائیوں سے جو ہے نا ان کو نظر انداز کی جا رہی ہے، اور اسی حکومت میں خالد خورشید صاحب کے اندر اس میں بھی یہی حال آپ کے سامنے ہے۔ آگے چلتے پلیز۔ جی میرا نام محمد رفیع ہے، اور میں بھی غزر گاؤں دائیں سے میرا تعلق ہے۔ زبردست۔ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں فضل امین بیگ صاحب کہ آپ ہمارے اس میں شریک ہوئے، ہمارے پروٹیسٹ میں۔ اصل میں تو یہ ہے وائٹ کین سیفٹی ڈے، ہم اس کو ہمیشہ مناتے تھے خوشی سے، لیکن اس بار اس کو یوم سیاہ کے طور پر منا رہے ہیں۔ جیسا کہ میرے دوستوں نے آپ کو بتایا کہ GB میں ہمارے جو بیسک رائٹس ہیں، اور خصوصاً جو ہمارے جابس کے لیے ہمارے لیے ایک کوٹا مختص کیا گیا ہے، اس میں اسپیشلی بلائنڈ پرسنس کو کیا نظر انداز کرتے ہیں۔ اس وجہ سے ہم نے اس کو یوم سیاہ کے طور پر منانے کا فیصلہ کیا ہے۔ تو کیا اسٹرانگ میسیج دینا چاہیں گے اور پازیٹیو میسیج؟ میری گورنمنٹ سے یہی اپیل ہوگی، اگر جو کوٹا آپ نے مختص کیا ہے اسپیشل پرسنس کے لیے، اس پر عمل درآمد کیا جائے ہر محکمے میں۔ صحیح، تھینک یو سو مچ۔ نیکسٹ پلیز، کون صاحب؟ جی السلام علیکم، میرا نام ندیم عباس ہے، دہیمل سے میرا تعلق ہے۔ تو میں حکومت کو یہی میسیج دے رہا ہوں، آپ کو حق دینا ہوگا، ہر شہری کو جینے کا حق ہے، ہمیں بھی جینا کا حق ہے، ہمارا بھی حق بنتا ہے۔ ہم اس ملک میں ہیں تو ہمارا حقوق ہے، جو کوٹا ہمیں مل رہا ہے، لیکن اس پر ہمارا کوئی بندہ بھی مختص نہیں، اپنے بندے لگا رہے۔ یہ کون سا کہاں کا انصاف ہے، کہاں کا قانون ہے، یہ جو اپنے بندے لگا رہے ہیں۔ ویری گڈ۔ تو میں یہی میسیج دیتا ہوں۔ آپ کی کیا مطلب پرابلم، آپ کو مطلب جو ڈسیبلٹی کے حوالے سے کیا ہے؟ میرا جو اسپائنل کورڈ کا مسئلہ ہے، میں ٹھیک طریقے سے سکول بھی نہیں جا سکتا ہوں، تو میں بڑی مشکل سے جو 1 گھنٹہ پہلے گھر سے نکلتا ہوں تاکہ میں سکول کے لیے لیٹ نہ ہو جاؤں۔ حکومت کی طرف سے مجھے کچھ نہیں دے رہے ہیں۔ لیکن کمال ہے کہ آپ کے اندر وہ کمالات ہے، وہ مطلب آپ کے اندر وہ مطلب
قوت دے دی ہے کہ جو ان بےحس لوگوں کو ابھی تک ادراک نہیں ہو رہا، اس کے ہم زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں اور آپ کے اس یعنی ایک بلند عزم کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. جی آپ کے علاوہ جو ہے یہاں پہ جو مطلب تو اب کمال صاحب آپ کا معاملہ کیا تھا اس میں، کیا ویژول ڈسیبلٹی کمال صاحب کا، اور دوسرا کون تھا عابد، کیا نام تھا؟ شاہ زہیب صاحب کا کیا ہے؟ ویژول ڈسیبلٹی. اور تیسرے میں محمد میرا بھی ویژول ہی ہے. ویژول ڈسیبلٹی. آر پی آپ تینوں کا ہے یا کوئی اور ہے؟ ریٹینائٹس پگمنٹوزا. دیکھیں نا یہاں پہ ہمارے میڈیکل جو ہے نا مطلب سائڈ پہ دیکھیں تو یہ کوئی ریسرچ نہیں ہے. یہ آگے بڑھیں گے. ریٹینائٹس پگمنٹوزا کہاں پہ مطلب یہ سرکار کے جو یہ ایسے ہی مطلب مختلف یونیورسٹیز ہے یا مطلب ایکیڈین کے اندر ہو یا آؤٹ آف ایکیڈین ہو، تو کیا کتنے انہوں نے اس پہ جو نا ریسرچ کی ہے کہ کم از کم پتہ چلے کہ ہمارا ڈیٹا بیس بنے کہ آر پی میں کتنے مطلب یعنی ویژولی ڈسیبلڈ ہے. آگے چلیے پلیز. کون سا پہ؟ جی مبشر صاحب. پلیز اپنا نام بتا دیجیے گا. میرا نام مبشر حسین. اتنا نزدیک ہو جائے گا. اچھا زور سے. میرا نام مبشر حسین. میں حیدر پورہ سی ایم ہاؤس کے نیئر بائی سی ایم ہاؤس سے تعلق رکھتا ہوں. ایکسلنٹ. کیا آپ کی مطلب بظاہر معذوری معذور سب ہے، سب معذور ہے لیکن ویژولی امپیئرڈ ہوں میں. اچھا آنکھوں سے معذور ہوں. ٹھیک. تو کیا یہ آر پی تو نہیں ہے نا آپ کا بھی؟ بس تقریباً آر پی سمجھیے. اچھا آر پی سے آؤٹ. جی. کیا مطلب آپ اس دن کے مناسبت سے کیا کہنا چاہیں گے اور کیا مطلب اسٹرانگ میسج دینا چاہیں گے سرکار کو، دوسرے جو ادارے ہیں سوسائٹی میں؟ میں میسج یہ دینا چاہوں گا، پہلے تو بات یہ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو برابر خلق کیا ہے. کسی کو کیا تو اللہ کی مرضی ہے، وہ بہتر جانتا ہے. مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ فرعون بن کے بیٹھے اوپر، نمرود بن کے بیٹھیں گے تو نہیں ہو سکتا نا سیٹ پہ بیٹھ کے. اس خدا سے ڈرو جو نمرود کو ایک مچھر کی ذریعے غرق کرتا ہے. صحیح بات. اس خدا سے ڈرو جو دریائے نیل میں فرعون کو غرق کرتا ہے. ہم کیا بھیک مانگنے نہیں آئے، ہم اپنا رائٹس مانگتے ہیں. اسی گلگت کے ہم بھی باشندہ ہیں، اسی گلگت کے ہم بھی ہیروز کے اولاد ہیں ہم لوگ. ہم کہیں بھکاری کشمیر سے آئے ہوئے نہیں ہیں یا فلسطین سے آئے ہوئے نہیں ہیں. صحیح. اگر جا کے اگر ہمارے ریکارڈ دیکھنا چاہتے ہو تو اپنے جو شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہو، اس کے نواسا ہوں میں. ماشاءاللہ. میں گورنمنٹ سے کہنا چاہتا ہوں کہ عزت سے کہ ہم کوئی ایسا ٹرم مت نہ لیں جس کی وجہ سے دنیا بھر زندگی بھر مرنے تک آپ لوگ سر جھکا کے جیے. صحیح بات. یہ میں میسج دینا چاہتا ہوں گورنمنٹ کو. ہمارے رائٹ عزت سے. آپ نے کیا پڑھا ہے؟ میں ماسٹر ڈبل ماسٹر کر رہا ہوں. پولیٹکس سائنس میں ماسٹر کر چکا ہوں اور ابھی میں اسپیشل ایجوکیشن میں ماسٹر کروں، ڈبل ماسٹر. ویری گڈ. ایکسلنٹ. پراؤڈ آف یو. میں پاکستان کا انٹرنیشنل سپورٹ مین ہوں، اولمپئن ہوں. آفرین آفرین آفرین. کچھ عرصے میں باکسر بھی رہا ہوں. باکسنگ میں تقریباً معذور ہو چکا ہوں. واو ایکسلنٹ. اور بات کبھی کبھی جو ہے ایسے جو لوگ جو مطلب یعنی لاتوں کے پوچھتے باتوں سے نہیں باتوں سے نہیں سنتے. نہیں آ جائے گا. میں اس دن کے لیے بالکل تیار ہو کے بیٹھا. نیکسٹ میں پلیز مصطفیٰ صاحب آپ نے کیا پڑھا ہے؟ جی میں نے پنجاب یونیورسٹی سے گریجویشن کیا ہے اور میں جو ہے نا کرکٹر بھی ہوں. اسلام آباد کرکٹ کلب سے میں کھیلتا رہا ہوں اور یہاں پہ ہم نے کلب بنایا. اب یہاں سے بھی جو ہے نا ہم لڑکوں کو یہ اور ادھر مطلب آپ یہ لیڈ بھی کر رہے ہیں میرا خیال ہے. جی یہاں پہ میں جنرل سیکرٹری ہوں کلب کا. کون ہے آپ کا مطلب پریزیڈنٹ؟ محمد نواز پریزیڈنٹ ہے. میں جنرل وہ نہیں ہے یہاں پہ نہیں آئے. وہ کسی وجہ سے آج نہیں آ سکتے. ٹھیک ہے. ایک چیز میں پوچھنا چاہتا تھا پھر آگے بڑھتے ہیں دوسرے دوستوں کے پاس. ڈونٹ وری. یہ جو ہے نا یہ آپ کا چینل ہے اور ٹیک یور ٹائم 2 منٹس ایچ. لیکن اس میں ایک چیز جو ہے نا آپ ذرا دیکھ لیں کہ یہ خواتین اس میں کوئی بھی نہیں ہے. میرا خیال ہے کوئی خواتین کو ہم خود نہیں لے کے آئے کیونکہ خواتین کا ظاہر بات ہے ہمارے لیے آنے جانے میں اتنی دشواریاں ہوتی ہے تو خواتین کے لیے بڑے مسائل ہیں گھروں سے آنا اور واپس جانا. کیونکہ یہاں سے ابھی ظاہر بات ہے دن بھی چھوٹے ہو گئے، شام ہوگی واپس جائیں گے. تو یہ ایک سمبولک جیسے کہ پہلے بھی ذکر ہوا ہے کہ سمبولک اسٹرائک ہے. تو اس میں ان کو تکلیف دینا نہیں چاہ رہے. اگلی دفعہ انشاءاللہ ہم بال بچوں سمیت آئیں گے اگر مکمل دھرنا دینے کا فیصلہ ہو گیا. تھینک یو مصطفیٰ صاحب. اور نیکسٹ میں وہ جو بھائی تھا آپ اپنا ایجوکیشن کوالیفیکیشن ذرا بتا دیں اور کام کیا کرتے تھے. شاہ زہیب. جی میں ابھی ریسنٹلی میں نے ڈگری کالج سے فارغ ہوا ہوں. کیا سے نہیں ڈگری کالج. ویری گڈ زبردست. نیکسٹ میں کیا وہ دائیں والا بھائی؟ جی میں محمد رفیع. میں بیسکلی ابھی بی ایس آنرس کر رہا ہوں کے آئی یو سے سوشیولوجی میں. ایکسلنٹ. یہ میرا 5th سیمسٹر ان پروگریس ہے. وہ دوسرے جو چھوٹے بھائی تھا میں میٹرک. ماشاءاللہ آپ بہت آگے بڑھیں گے انشاءاللہ مجھے امید ہے. اچھا نیکسٹ میں کون ہے بھائی؟ فرحان صاحب. فرحان صاحب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ فرحان صاحب کہاں پہ؟
जी फजल अमीन भाई आपका मैं इधर करीब हूँ जी, बहुत शुक्रिया। आपने हमें यहाँ पे हमारी आवाज़ बने और मैं आपको जो है ना अप्रिशिएट करता हूँ और आपका शुक्रिया भी अदा करता हूँ। तो जैसा कि मेरे दोस्तों ने आपको बताया कि हमने 25 और 26 और 27 जुलाई को CM हाउस के सामने एहतजाज किया था। 2 दिन तक हमने धरना भी दिया था, लेकिन बदकिस्मती से कहना पड़ रहा है कि अभी तक हमारे डिमांड जो थे लीगल डिमांड्स थे, कोई इलीगल डिमांड्स नहीं थे, उन पर अमल दरामद नहीं हुआ। तो उस वक्त हमारे साथ वादा किया गया था कि बाकायदा एक कमेटी बनेगी। कमेटी जो है ना सीनियर मिनिस्टर कर्नल उबैद के अंडर में बनेगी और वहाँ पे ADC साहब भी मौजूद थे, आपको मैं हमारे दोस्तों ने बता दिया है ऑलरेडी। तो बदकिस्मती से कहना पड़ रहा है कि उन्होंने कहा था कि 2-3 दिन में आप लोगों की जो कमेटी बनी है उसका नोटिफिकेशन होगा। अनफॉर्चुनेटली CM की तरफ तो लेटर गया, CM साहब ने उस पर सिग्नेचर करना मुनासिब नहीं समझा। जहाँ तक मुझे लगता है हमारे CM मोहतरम CM उस टाइम पे हाथों से माजूर हो गए थे, जिसकी वजह से वो साइन करने में उनके लिए मसला हुआ। तो ये सिचुएशन है। वो अगर उसको खुद कोई प्रॉब्लम हो चुका तो वो हाँ बस यही है ना, वो मतलब उनकी अपनी प्रॉब्लम थी, हाथ से माजूर हुए थे, जिसकी वजह से साइन नहीं कर सके। तो वेरी गुड। आप जो ना ये जो गुडविल मूवमेंट है गिलगित बल्तिस्तान में माशाल्लाह से मुबारक हो, आप लोगों ने यहाँ पे एक ऐसा इनिशिएटिव भी लिया है, वो ज़रा उस हवाले से हमें बता दें। बहुत शुक्रिया अमीन भाई। जैसा कि आपने कहा गुडविल मूवमेंट हमने इनिशिएटिव लिया है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोशिशें जारी हैं और मैं उस बतौर प्रेसिडेंट गुडविल को लीड कर रहा हूँ। और हमारी कोशिश जारी है कि पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को ओवरऑल, चाहे वो फिज़िकल हो, डेफ एंड डम हो या फिर विजुअल इम्पेयर्ड हो, किसी भी हवाले से, हाँ जी, तो उनको स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग दी जा सके ताकि हम इंशाल्लाह उस पे चले सर आप चले तो इंशाल्लाह उस पे गुडविल मूवमेंट के हवाले से मुकम्मल एक जो ना मतलब जो ऑर्गेनाइजेशन प्रोजेक्ट आप लोगों से जो ना मतलब अलग अलग वो क्लिप भी बना सकता हूँ, ताकि वो आप लोगों को वो मौका मिले कि उसमें खुल के आप बात करें। ठीक है, आज के इस दिन के मुनासिबत से ज़रा बता दें क्या मतलब स्ट्रॉन्ग मैसेज देना चाहेंगे, क्या आपने कुछ का जिक्र किया और क्या मतलब पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग मैसेज? फजल अमीन भाई यही है ना कि देखें, एक बेजान छड़ी के लिए दिन मनाया जाता है। असल में जो हमारे पीपल जो विजुअल इम्पेयर्ड पर्सन्स हैं उनके लिए दिन मनाना चाहिए, उनके हकूक़ उनको मिलने चाहिए। क्या एक बेजान छड़ी को जो है ना के लिए दिन मनाना चाहिए, तो मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं। ठीक है, बिल्कुल, दैट्स ग्रेट। और नेक्स्ट में आ जाइए ना अपना आबिद साहब, जो दूसरे हमारे दोस्त लोग यहाँ पे है, इनसे ज़रा मैं तो नहीं देख सकता। अच्छा सर, यहाँ पर तो सारे कवर हो गए। 2 बंदे मुझे बता रहे थे कि प्रेस क्लब में हमें यहाँ पे नहीं सर, फारिग हो गई। अच्छा, सब हो गए जी सर, कोई रहा तो नहीं? हो गया, सब हो गए। सबकी आवाज़ आ गई इसमें, लास्ट में वाइंड अप करे थे। अच्छा आबिद साहब खुद आप बता दें क्या कहते हैं आप? अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम आबिद है, मैं डिस्ट्रिक्ट गिलगित किलास का हूँ, जो गिजर की हमसाया विलेज शिक्योट से मेरा ताल्लुक़ है। और मैंने ग्रेजुएशन पास किया है KIU से और मास्टर अटेम्प्ट किया है अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। तो मेरा भी यही मैसेज है सब भाइयों ने जो कंसिडर किया आपके सामने। तो एक बेजान छड़ी के लिए UN के अंदर बिल पास हुआ है, तो मैं समझता हूँ कि एक जानदार के लिए ना, एक इंसान के लिए क्यों नहीं होना चाहिए। ये हमारा हुकूमत से गिला है, शिकवा है। तो हुकूमत खुदा इग्नोर नहीं करे, निगलेक्ट नहीं करे, कहीं आपको दिल आज़ारी ना लगे, ठीक है कि नहीं। तो वंस अगेन मैं कहता हूँ हुकूमत से, CM साहब, तो मैं तो समझता हूँ CM साहब इनफॉर्मल वर्ड्स यूज़ करता है नाबिना अफराद के लिए। ये आपने सुन लिया होगा एक वीडियो के अंदर, क्या कहते हैं? ठीक है, इनफॉर्मल वर्ड यूज़ करता था। क्या कहते हैं? वो कहता है ना, वो खूड़े शे, वो सुनामे जो नहीं बोलते हैं, अच्छा, हाँ, इस तरह के अल्फाज बोलता है ना। तो ये मैं समझता हूँ मुनासिब नहीं लगेगा। खूबसूरत बात आपने की, और आप लोग खुद भी इसी हवाले से कॉन्शियस रहे। बिल्कुल बिल्कुल, ये गैर मुनासिब बातें हैं, ठीक है। एक रोल मॉडल बन के बैठा हुआ है ऊपर, CM बन के, ठीक है, फिर ये नागवारा अल्फाज भी यूज़ करता है। यार कुछ काम नहीं करते तो अल्फाज का चुनाव तो सही करे और लोगों के दोनों दिल आज़ारी ना करे। बिल्कुल, तो यही मेरा मैसेज है। और इंशाल्लाह उम्मीद है, अगर वंस अगेन मैं CM साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप नज़र दौड़ाए इन बंदों के ऊपर,
تاکہ یہ اپنے حقوق سے محروم نہ ہو جائے. خدا را جتنے ان کے حقوق ہے 2% ہے 3% ہے جتنا بھی کوٹا ہے ان کو کنسیڈر کرے تاکہ یہ اپنی زندگی آسانی سے گزار سکیں. تھینک یو سو مچ ونس اگین عابد کہ آپ نے اپنے خوبصورت جو ہے نا خیالات بھی سامنے لائے, تجاویز بھی لے آئے, اور بالخصوص آج کے یہ جو مطلب ایک جو روڈ پہ ایک ہماری ایک یہ شو ہوا, تو اس کو جو نا آپ نے اس کی ویڈیوگرافی بھی کیا, آپ کا میں ممنون ہوں ایگز ورلڈ کی جانب سے. اور اس کے ساتھ ہی ہم اختتام کی طرف موو کرتے ہیں, اور جس طرح سے تمام میرے دوستوں نے بھائیوں نے آپ سب کو یہاں ہیں بتا دیا بہت خوبصورت انداز سے, اس کا جسٹ یہی ہے کہ کم از کم جو رائٹس ہے کسی کے رائٹس کی وائلیشن نہ ہو, کوئی بھی ہو ایز ہیومن. لیکن جب جہاں پہ ڈسیبلٹی اور بالخصوص ہم گلگت بلتستان کے تناظر میں دیکھتے ہیں تو یہ تو بہت ہی زیادہ مطلب یہاں پہ وائلیشن ہو رہی ہوتی ہے. جس طرح سے انہوں نے بتا دیا کہ ڈسیبل لوگوں کے کوٹے پہ جو ہے نا نارمل لوگوں کو اپوائنٹ کی جاتی ہے, اور یہ اٹ از ایکول ٹو سکنگ دا بلڈ آف the disabled community members. تو امید ہے کہ جس طرح سے انہوں نے سب نے اپنے تجاویز اور ریکمنڈیشن سامنے لائے, سفارشات, اور ان کو دیکھتے ہوئے خالد خورشید صاحب اور گلگت بلتستان کے جو سی ایم صاحب ہیں, اور اسی طریقے سے عبدالقادر خان صاحب اس کا ضرور نوٹس لیں گے, جس طرح سے وہ زیادہ سمپتھیٹک بھی ہے, ایمپیتھک بھی ہے اس حوالے سے, اور اس کو عمل میں لانے کے لیے ان سب کی آواز سنیں گے اگر کسی کو خوف خدا ہو. So before ending it up here, I would like to just present the gist in English that all these fellows who were describing their concerns and then the challenges they have faced or they have been facing, and along with that the recommendation, beautiful recommendations came up from their side that they once and for all the violation of the rights of people with disabilities, and particularly visually disabled people, should end up once and for all. This is what's there, and then to ensure what kind of quotas are there, and then they should ensure at any cost that all deserving disabled community members, they are appointed on them. And besides, there are some other recommendations too. So on that, I'll come up then myself in a separate videos. Thank you once again to you all for watching, and thank you to you all the participants here. बहुत बहुत नवाजिश और Thank you, sir. Thank you very much.